اللہ عز و جل کا ایک صفاتی نام حلیم عز و جل بھی ہے. کھانے کی چیز کو حلیم کہنا اگرچہ جائز ہے مگر مجھے سگے مدینہ وفی عنہ کو پسند نہیں کہ کھانے کی چیز پر اللہ کا نام بولا جائے, حلیم بولا جائے. میں اس کو ناجائز نہیں کہہ رہا, میرے کو پسند نہیں. اس غذا کو اردو میں کھچڑا بھی تو کہتے ہیں, لہذا حتی الوصیٰ میں کھچڑا بولتا ہوں اس کو. تذکرۃ الاولیاء میں حضرت سیدنا بایزید بستامی قدس سرہ السامی نے ایک بار سرخ رنگ کا سیب ہاتھ میں لے کر فرمایا, یہ بہت لطیف ہے. غیب سے آواز آئی, ہمارا نام سیب کے لیے استعمال کرتے ہوئے حیا نہیں آتی. اللہ عز و جل نے 40 دن کے لیے اپنی یاد آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے قلب سے نکال دی. آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی قسم کھائی کہ اب کبھی اپنے وطن یعنی بستام کا پھل نہیں کھاؤں گا. دیکھا آپ نے کہ لطیف کا ایک معنی یعنی لفظی معنی عمدہ, مگر چونکہ لطیف اللہ عز و جل کا صفاتی نام ہے اس لیے سیدنا بایزید بستامی قدس سرہ السامی کو تنبیہ کی گئی. تو یہ بڑوں کے معاملات ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو مدنی ذہن نصیب فرمائے.